موضوع الدرس في عقوبة المفسدين في الأرض والمجرمين سورة المائدة تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يسلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں عقوبت مفسدین فی الارض کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے. الحمدللہ اس آیت پر میں نے جو علماء کرام کے اقوال مبارکہ ہیں وہ ذکر کیے ہیں. ان کا خلاصہ یہ ہے کہ شریعت میں قصاص الگ چیز ہے, حدود الگ چیز ہیں, تعزیرات الگ چیز ہے. یہ موجودہ دور کے پڑھے لکھے لوگوں کو بہت بڑا دھوکہ ہے کہ وہ ہر بات کو تعزیرات لکھ دیتے ہیں. تعزیرات ہند آج تک ہمارے پاس وہی چل رہی ہے, یعنی ملک بن گیا, تقسیم ہو گیا, لیکن تعزیرات ہند چل رہی. اتنی قربانیوں کے بعد انگریز کو اس خطے سے نکالا گیا, لیکن قانون لرڈ نکالے کا چل رہا ہے. اتنی محنت کے بعد اس ظالم استبداد سے چھٹکارا لیا گیا, لیکن زبان انگریزی. یہ ہماری بدقسمتی ہے. یاد رکھیں کہ قصاص کا معنی ہوتا ہے قتل کا بدلہ قتل, کان کا بدلہ کان, ناک کا بدلہ ناک, دانت کا بدلہ دانت, زخم کا بدلہ زخم. یہ قصاص. اور حدود یہ ہیں کہ جو اللہ نے معین کر دی ہیں, وہ پانچ چیزوں کے حدود ہیں, جن کا ذکر چار کا قرآن میں ہے اور ایک کا اجماع صحابہ سے. وہ پانچ کون سی ہیں؟ جیسے ڈاکہ ہے, چوری ہے, زنا ہے, شراب ہے, اور کسی پاک باز عورت کو زنا کی تہمت لگانا, اس کو کہتے ہیں قذف المحصنات. اب باقی تو قرآن میں ہیں, لیکن شراب کی سزا قرآن میں نہیں ہے. یاد رکھو, شراب کی حرمت تو قرآن میں ہے کہ شراب حرام ہے,
اور بڑے سخت لفظوں میں ہے کہ انما الخمر والمیسر رجس من عمل الشیطان، اور حکم بھی ہے کہ اس سے ہٹ جاؤ. وہ حکم تدریجن آیا، پہلے یہ بتلایا گیا کہ یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اسم کبیر ومنافع للناس، کہ اس میں بہت بڑا گناہ ہے لیکن فائدے بھی ہیں. تو اس سے بھی لوگ جو ذہن رکھنے والے تھے وہ بچ گئے. اس کے بعد دوسرا حکم آیا کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا، ایمان والو نشے کی حالت میں نماز نہ پڑھو، یہ نہ ہو کہ دعا کے بجائے اپنے لیے ہلاکت مانگ رہے ہو، یہ نہ ہو کہ قرآن آگے پڑھ رہے ہو پیچھے پڑھ رہے ہو. وہ ایک حاکم تھے، بادشاہ تھے، ان کو کسی جگہ لوگوں نے مجبور کیا، جی آپ ماشاءاللہ آپ خود موجود ہیں تو آپ نماز پڑھو. ایسے قانون شریعت بھی یہی ہے کہ اگر امیر المومنین موجود ہو تو نماز وہی پڑھائیں، الا کوئی عذر ہو. تو پھر ان کا مقرر کردہ آدمی نماز پڑھائے، تو انہوں نے اس کو مجبور کیا کہ حضرت آپ نماز پڑھائیں، آج تو موجود ہیں آپ. اور ایک اچھا تو نشے میں تھے حضرت، انہوں نے عشاء کی نماز پڑھائی، چار رکعتوں کے بجائے پانچ رکعتیں، اور پانچویں کے بعد سلام پھر کے کہنے لگا عزیز تو کہو تو اور پڑھا دوں، اور ایک دو رکعت اور بھی اس میں پڑھا دوں. انہوں نے کہا جی بس یہی کافی ہے. تو پھر نشے کا تو یہی معنی ہوتا ہے نا، الخمر ما خام علی العقل، جو عقل کنٹرول میں نہیں رہتی آدمی کی. ابتدا میں سرور ہوتا ہے اور آخر میں فطور ہوتا ہے. لیکن اس کی حد قرآن میں نہیں ہے، یاد رکھو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں 40 کوڑے مارے جاتے تھے، اور وہ کوڑے بھی اس قسم کے تھے کہ بھئی کسی نے بیت مار دیا، کسی کے پاس کچھ نہیں تھا، اس نے اپنے کپڑے کو لپیٹا اور وہ مار دیا، کسی نے کوئی چھڑی اٹھائی وہ مار دی، اس طرح 40 پورے کر. اور یہی سزا رہی. سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں بھی یہی سزا رہی، 40 کوڑے. جب سیدنا امیر المومنین حضرت عمر کا دور آیا رضی اللہ عنہ، تو انہوں نے فرمایا صحابہ کو بلایا اور مشورہ کیا کہ بھئی یہ تو 40 کم ہیں، یہ لوگ باز نہیں آ رہے. بہرحال صحابہ نے مشورہ دیا، سیدنا علی رضی اللہ تعالی نے تجویز پیش کی، چونکہ وہ سیدنا عمر کے وزیر تھے، ان کے مشیر تھے. انہوں نے کہا کہ حضرت میری رائے تو یہ ہے کہ 80 کوڑا مارا جائے. حضرت نے فرمایا کہ بھئی ٹھیک ہے لیکن دلیل کیا ہے؟ اس نے کہا جی دلیل یہ ہے کہ من شرب سکرا، جو شراب پیے گا نشہ ہوگا، ومن سکرا ہزا، اور جب نشہ ہو جائے گا بکواس کرے گا. اور اسی طرح کسی عورت پر تہمت لگانے والا بھی تو بکواس کرتا ہے نا، اگر اس کی سزا 80 کوڑا ہے تو اس کی سزا بھی 80 کوڑا رکھی ہے. تو سب صحابہ نے اجماع کر لیا، بات کو سمجھا کریں، کوشش کیا کریں اور سمجھ میں نہ آئے تو پھر دوبارہ کسی عالم سے رجوع کر لیا کریں. یہ اللہ کا نظام ہے. اس لیے ہم دیکھیں نا کہ جتنے فرقے ہیں، مثلا ایک فرقہ ہے جو دعویٰ کرتا ہے اہل قرآن کہ بھئی ہم تو قرآن کو ماننے والے ہیں، اور بڑا بڑا لکھے لوگ اس میں
مبتلا ہوئے. ڈاکٹر غلام جیلانی برق جیسا آدمی اس میں پھنس گیا, بعد میں اللہ نے اس کو توبہ کی توفیق دے دی, لیکن پرویز آخر وقت تک قائم رہا. اور انہوں نے پھر کتابیں لکھی ہیں, انہوں نے رسائل نکالے ہیں, ایک اسلام ایک قرآن. وہ کہتے ہیں کہ جی اللہ نے قرآن اتارا ہے اور قرآن کی حفاظت کا اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ قرآن محفوظ رہے گا, اس میں کوئی تغیر تبدل نہیں ہو سکتا. اللہ نے باقی احادیث مبارک کا اس کا تو وعدہ نہیں کیا. اور وہ کہتے ہیں کہ اس لیے ہم تو صرف وہ حکم مانیں گے جو قرآن میں, تو یہ بات بھی غلط ہے. اصل میں یاد رکھیں کہ ہر جھوٹا فرقہ جو ہے وہ لیبل بڑا خوبصورت دیتا ہے, کیونکہ لیبل اچھا نہ ہو کون آئے گا, کون دھوکہ کھائے گا. وہ ہمیشہ بڑا خوبصورت عنوان دیتے ہیں کہ جی ماشاء اللہ حب اہل بیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ جی ہم تو محبین ہیں, ہم مومنین ہیں, ہم اہل بیت کے ماننے والے, ہم علی اس کے گھرانے کو ماننے والے, ہم پنجتن کو ماننے والے. اب دیکھیں لیبل کتنا اچھا, اہل بیت سے کون بغض کر سکتا ہے, حضرت علی سے کون بغض کر سکتا ہے جس کے بارے میں حضور نے فرما دیا کہ لا یحبک الا مومن ولا یبغضک الا منافق, ان کے علی تمہارے ساتھ وہی محبت کرے گا جو ایمان والا ہے اور تم سے بغض وہی رکھے گا جو منافق ہے. تو کون ہے دنیا میں, اب نعرہ دیکھو کتنا خوبصورت ہے, حب اہل بیت رسول اللہ, کتنا پیارا نعرہ ہے جی, سیدہ فاطمہ مظلومہ. اور اندر سے وہ غیظ اور حقد جو چھپا ہوا تھا وہ کیا نکلا کہ نعرہ حب اہل بیت کا اور بغض صحابہ. میں نے کہا جی دیکھو کتنا بڑا ظلم ہے, حضور کا چچزاد بھائی ہے اور پھر حضور نے اس کو حج کے زمانے میں اپنا نائب بنا کے بھیجا اعلان کے لیے, اور حضور نے غدیر خم کے موقع پہ خطبہ دیا علی کے حق میں. ان ساری چیزوں کے بعد جو ہے اس کو خلیفہ نہیں بنایا گیا اور خلیفہ ابو بکر عمر عثمان کو بنایا گیا, انہوں نے تو غصب کیا ہے نعوذ باللہ, خلافت چھین لیا زبردستی. اب عنوان کتنا اچھا تھا, اندر سے کیا نکلا, بغض صاحب. عنوان کتنا اچھا تھا کہ جی سیدہ فاطمہ حضور کی بیٹی, سیدۃ النساء جنت کے خواتین کی سردار, اور اندر بغض کیا نکلا کہ جناب کتنا بڑا ظلم ہے کہ مولوی مکی کی بیٹی کو تو میراث مل جائے لیکن محمد مصطفیٰ کی بیٹی کو میراث نہ ملے. اندر وہ بغض جو تھا وہ نکل آیا کہ جی ہر آدمی کی بیٹی کو میراث ملتا ہے, ہر آدمی کی بیٹی جو ہے وہ جیسے بیٹا وارث ہے بیٹی بھی وارث ہے, ایک حضور کی بیٹی کو میراث نہ ملے اور حضور کی بیٹی جو ہے وہ در در پہ جائے اور ابو بکر کے پاس جائے, ابو بکر نہ دے فتق, کتنا بڑا ظلم. تو اب اندر نعرہ دیکھ لیا, اندر دیکھیں کیسے نکل آئے. حالانکہ یہ ساری باتیں جو میں عرض کر رہا ہوں جھوٹ کا پلندہ ہے, اس میں کوئی حقیقت. ایک دفعہ بی بی صاحبہ نے بات فرمائی تھی سیدنا ابو بکر سے کہ حضور پاک کی میراث جو ہے اور حضور پاک نے جو فدق کا علاقہ رکھا ہوا تھا وہ اس میں ہمیں دیا جائے, تو ابو بکر نے عرض کیا کہ اماں جان میرا تو ساری دولت دنیا ساری حضور پہ قربان ہو گئی, میں حضور کی جائیداد رکھ کے کیا کروں گا, لیکن آپ کے ابے کا فرمان ہے کہ انا معاشر الانبیاء الى نورسو دی نارن ولا درہمن انما ترکناہ فہو صدقۃ, کہ انبیاء کا میراث نہیں ہوتا, ہمارا میراث مال دولت نہیں ہے, ہم نے جو کچھ اگر چھوڑا بھی ہے تو خیرات کرو صدقہ.
اب یہ آپ کے ابا کا فرمان ہے، آپ جیسے فرمائیں. میں تو حضور کی بات کی مخالفت نہیں کر سکتا. ہاں حضور کے زمانے میں فدق سے جیسے چلتا تھا خرچہ اسی طرح چلے گا. تو حدیث میں لفظ آ جاتا ہے کہ فلم تتکلم حتی ماتت، پھر بی بی صاحبہ نے بات نہ کی حتیٰ کہ فوت ہو گئیں. اس سے یہ خود اپنا باطل جو فرقے ہوتے ہیں یہ صغرا کبرا اپنا بناتے ہیں. دیکھو جی بی بی نے بات نہ کی، موت تک بات نہ کی، اور ادھر دیکھو حضور نے فرمایا کہ جو بی بی کو ناراض کرے اسے مجھے ناراض کیا. تو لہذا بی بی ابو بکر پہ ناراض تھی تو حضور ناراض ہو گئے. یہ سارے باطل فرقے جو ہیں نا اس طرح صغرا کبرے بناتے ہیں ملاتے ہیں. اور اللہ کے بندے اندھا بھی جانتا ہے کہ فلم تتکلم، جب حضور کی حدیث آ گئی تو پھر بی بی صاحبہ نے میراث کے بارے میں دوبارہ بات نہیں کی، موت تک ختم. حضور کا فرمان آ گیا، بات ختم ہو گئی. اور اس حدیث کو بھی یہ نہیں سمجھتے کہ من اغضب ہا فقد اغضبنی، جو بی بی فاطمہ کو ناراض کرے، یہ نہیں کہ جس میں بی بی فاطمہ ناراض ہو جائے، جو اس کو ناراض کرے یعنی ایسا کام کرے ان کا دل دکھائے، ان کو ناراض کرے، ان کو تکلیف پہنچائے. ابو بکر نے تو حضور کی حدیث سنائی ہے، تکلیف تو نہیں پہنچائی. اگر بی بی مان لے کہ ناراض ہوگی تو پھر تو بی بی کی غلطی ہے نا کہ حضور کا فرمان سن کے بھی ناراض ہو جائیں. تو اس طرح یہ فرقے بنتے ہیں، یاد رکھیں ہمیشہ کہ ظاہر بڑا خوبصورت ہوتا ہے. اب حکم آل بیت اندر سے کیا نکلا؟ بغض صحابہ. اچھا ایک دوسری جماعت پیدا ہو گئی، یہ روافض سے ایک پیدا ہوئے خوارج، انہوں نے ٹائٹل کیا دیا؟ حب اصحاب رسول اللہ. انہوں نے کہا جی ہم تو صحابہ کے غلام ہیں. بل والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار، یہ صحابہ تھے. لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ، یہ صحابہ تھے. اولئک کتب اللہ فی قلوبہم الایمان، یہ صحابہ تھے. سرکار دو عالم کے ساتھ غار میں جانے والا صحابی تھا، ہجرت میں جانے والا صحابی تھا. انہوں نے کہا جناب اصل بات تو صحابہ ہے. کتنا خوبصورت ٹائٹل ہے، لیکن اندر کیا نکلا؟ بغض اہل بیت. بغض اہل بیت کہ دیکھو جی حضرت علی نے بی بی فاطمہ الزہرا کو تکلیفیں پہنچائیں کہ چکی پیستے پیستے ان کے ہاتھوں میں چھالے پڑ گئے، مشکیزیں بھرتے بھرتے ان کے بدن پہ نشان پڑ گئے. اور پھر حضور نے فرمایا تھا کہ تم شادی نہیں کرنا، انہوں نے 9 شادیاں کی، یہ تو حضور کا مخالف ہے. پھر امہات المومنین سے لڑائی کر کے ہزاروں صحابہ کو شہید کرا دیا. وہ کہتے ہیں جناب نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، یہ تو مسلمان بھی نہیں ہے. اب دیکھیں نعرہ کیا تھا؟ صحابہ کی محبت. اندر کیا نکلا؟ بغض اہل بیت. حالانکہ حق کیا تھا کہ ہم صحابہ کے بھی غلام، اہل بیت کے بھی غلام. صحابہ بھی حق والے، اہل بیت بھی حق والے. اور اشداء علی الکفار رحماء بینہم، کافروں کے مقابلے پہ وہ پہاڑ تھے، آپس میں شکر شیر تھے، شیر و شکر تھے. جیسے کہ کسی شاعر نے بھی کہا ہے کہ ایک شمع کے جو پروانے ہوں، وہ تو سب حضور کے پروانے تھے نا، شمع محمدی کے پروانے تھے نا، ایک شمع کے جو پروانے ہوں آپس میں رقابت کیا جانے، وہ آپس میں کیسے دشمن ہو سکتے ہیں. تو اسی لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ باطل فرقے جو ہیں اللہ معاف کرے. اللہ اب حب اہل بیت بغض صحابہ، حب صحابہ بغض اہل بیت. اب ادھر دیکھ لیں حب اولیاء کہ جی ہم اولیاء کے غلام. کون نے کہتا ہے غلام نہ بنو؟ سبحان اللہ. جی دین تو اولیاء لے آئے نا. ہندوستان میں جو 90,000 ہندو کو مسلمان کیا، مولویوں نے تھوڑا کیا تھا، حضرت خواجہ معین الدین نے کیا تھا.
میں نے کہا جناب یہ ساری ماوراء النہر ریاستوں میں کہ جہاں نماز پڑھنا جرم, اذان دینا جرم, جب تک کمیونزم کا قانون سخت رہا ہے تو وہاں آپ اذان نہیں دے سکتے, مسجدیں بند کر دی گئیں, گھر میں قرآن رکھنا قانوناً جرم تھا, پتہ لگ گیا پھانسی بھی لٹکا دیتا. لیکن وہاں جو دین بچ گیا تاشکند میں, بخارا میں, سمرقند میں, تاجکستان میں, ازبکستان میں, اس کی وجہ کیا تھی؟ انہوں نے کہا جی وہ اولیاء اللہ تھے جو اندر اندر ان کی تربیت کرتے رہے, ان کی وجہ سے تو اسلام بچا ہے. کیوں, مولوی کو تو تقریر کرنے کی اجازت نہیں تھی, مولوی کی وجہ سے اسلام بچے گی. تو انہوں نے کہا جناب ہمارے ایشیا میں حضرت علی ہجویری آئے, حضرت فرید الدین آئے, اسی طرح حضرت زکریہ ملتانی آئے, اسی طرح سے حضرت بہاء الحق آئے, اسی طرح سندھ میں عبد اللطیف بھٹائی آئے. انہوں نے کہا ان لوگوں کی وجہ سے اسلام آیا ہے, تو انہی کے دور ہم غلام ہیں نا جی. پھر غلام سے بڑھتے بڑھتے پھر قبروں پہ آ کے کھڑے ہو گئے, جی ادب سے کھڑا ہونا ہے نا. پھر جناب چومنا شروع کیا, پھر سجدہ شروع کیا, پھر مانگنا شروع کیا. اب ٹائٹل کیا تھا؟ حب اولیاء. نتیجہ کیا نکلا؟ اللہ سے شرک. اب بظاہر کتنا خوبصورت ٹائٹل, یہ سبحان اللہ, اولیاء اللہ. کوئی اولیاء اللہ کا کون دشمن ہے بے وقوف ہو؟ اولیاء اللہ کا دشمن تو کافر ہوتا ہے. اولیاء اللہ کا معنی اللہ کے دوست, تو جو اللہ کے دوستوں کا کافر دشمن ہوگا وہ تو کافر ہے. لیکن ٹائٹل کتنا خوبصورت ہے, اس سے پھر اس کو جمانے کے لیے, رنگ دینے کے لیے وہاں جناب باقاعدہ مسجدیں بنائی گئیں, پھر مزارات پہ قبے بنائے گئے, پھر ان پہ کروڑوں خرچ کیے گئے. پھر جناب اگر آپ کعبہ شریف کو عرق گلاب سے غسل دیتے ہیں, انہوں نے کہا ہم بھی اپنے مرشد کی مزار کو عرق گلاب سے غسل دیں گے. اگر کعبہ شریف کا دروازہ سونے کا لگ سکتا ہے تو ہمارے پیر کی مزار میں سونے کا دروازہ کیوں نہیں لگ سکتا؟ اگر مکہ مدینے میں جانے سے بہشت ملتی ہے, ہم یہاں بہشت کا دروازہ کھول دیتے ہیں؟ یہ بڑھتے بڑھتے اللہ کے مقابلے پہ چلے گئے. اللہ نے فرمایا کہ میرے سوا عالم الغیب کوئی نہیں. انہوں نے کہا نہیں حضرت, پیر سب کچھ جانتے ہیں. انہوں نے کہا حضرت پیروں کو تو ہر چیز کا پتا ہوتا ہے نا, ہم جب جاتے ہیں ابھی ہم اپنی مشکل بھی بیان نہیں کرتے تو حضرت بتا دیتے ہیں, اچھا تم اس لیے آئے ہو, کیونکہ ہمارے اندر کا حال بھی پیر جانتا ہے. ان نے یہ عقیدہ بنا رکھا. قرآن نے کہا کہ اختیار سارا اللہ کو ہے, رب کا یخلق ما یشاء ویختار. ان نے کہا نہیں جناب, ٹھیک ہے اللہ کا تھا, لیکن اللہ نے پیران پیر کو دے دیا. اب کار عالم کا مدبر بھی ہے عبد القادر, معزون بھی ہے, مختار بھی ہے عبد القادر, بندہ قادر کا بھی ہے قادر عبد القادر. اب دیکھیں خوبصورت ٹائٹل کتنا اچھا تھا, رنگ کیسے تھا جی, حب اولیاء اللہ. اندر سے کیا نکلا؟ بدعات اور شرک کا مجموعہ. تو یہ ہمیشہ یاد رکھے کہ باطل اسی طرح ہوتا. یہی آج کل ہم مصیبت میں مبتلا ہیں. اللہ ہمارے حال پہ رحم فرمائے کہ ہمارے نوجوان ساتھی, بیٹے بھائی جو تھوڑا بہت پڑھ جاتے ہیں, جو دو چار کتابیں پڑھ لیتے ہیں, بس سمجھتے ہیں کہ ماشاءاللہ ہم تو خود درجہ اجتہاد پہ پہنچ گئے. کہتے ہیں جی ہم تو حدیث موجود ہیں جناب, حدیث کو ہم پڑھ کے عمل کر رہے ہیں. اب جناب یہ سمجھیں کہ اسی طرح اہل قرآن نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا جی کہ ہم اہل قرآن ہیں. ایک دفعہ ایک مولوی صاحب کو پتہ لگا کہ اس بستی میں ایک آدمی نے کتنا بچایا ہے اہل قرآن ہونے کا.
تو وہ بیچارہ سیاستہ کی کتابیں بھی اور حدیث کتابیں لے کے پہنچا وہاں, پتہ کیا, انہوں نے کہا جی اب تو اس علاقے میں سارے گھر جو ہیں وہ ان کے ساتھ ہو گئے. تو ان کا جو بڑا تھا, ان کا جو مولوی تھا نمازیں وغیرہ پڑھا, ان کو جا کے مولوی صاحب ملے, انہوں نے پوچھا حضرت کیسے تشریف لائے, انہوں نے کہا یار ہم نے سنا ہے کہ آپ نے دعویٰ کیا ہے اہل قرآن ہونے کا, پہلے آج تک تو ہم نے یہ جماعت نہیں سنی. انہوں نے کہا حضرت آپ نے نہ سنا ہو تو آپ کا قصور ہے, جب سے قرآن ہے تو اہل قرآن بھی موجود ہے. میں نے یہ کیا لیا ہے, انہوں نے کہا جی سیاستا ہے احادیث کی کتاب. انہوں نے کہا اچھا ہم پر ایک قرآن کے ماننے کا اعتراض ہے, آپ نے 6 قرآن پڑھا ڈالے ہیں, آپ پر کوئی اعتراض نہیں ہے. انہوں نے کہا مولوی صاحب کمال کی بات ہے, امام بخاری نے حضور سے پڑھا تھا؟ اسے کہا کہ نہیں. انہوں نے کہا امام ترمذی صحابی تھا؟ اسے کہا جی نہیں. انہوں نے کہا یہ کتابیں بعد میں لکھی گئی, تم لے کے آ گئے جو حضور کے زمانے میں تھی, اس پر اعتراض کر رہے ہو. اب مولوی صاحب ذرا بیچارہ کہے ہو بھائی قرآن میں تو بھائی نماز کا ذکر تو ہے لیکن رکعتیں. نے کہا جی رکعتیں تو بعد میں پڑھیں گے نا, پہلے تو مجھے یہ دکھاؤ یہ 6 کتابیں قرآن میں ہیں, اگلی بات تو بعد میں کریں گے نا. تو نتیجہ کیا نکلا, وہ غریب آدمی کو جانتا نہیں تھا کہ ان سے مناظرہ کیسے کرنا ہے. لکل فن رجال, ہر فن کے لیے اللہ آدمی پیدا کرتے ہیں, ہر آدمی تو نہیں کر سکتا. اب دیکھو ٹائٹل کتنا خوبصورت ہے کہ ہم اہل قرآن ہیں, حدیث کو نہیں مانتے. یعنی قرآن کا معنی یہی ہے کہ لفظ مانو لیکن مانا نہ مانو. کوئی عقل مند آدمی یہ بات کہہ سکتا ہے کہ الفاظ پر تو ایمان ہو لیکن اس کے معانی پر, اس کے بیان پہ اعتبار نہ ہو؟ تو اس سے بڑا دنیا میں کوئی جاہل ہوگا؟ جس اللہ نے نبی کو قرآن پڑھایا ہے بیان تو اسی نے سکھائی, نہ علی نہ بیانا. ایک دفعہ حضرت عبداللہ ابن مسعود سے ایک عورت نے مسئلہ پوچھا کہ جی بھویں بنانا جو ہے اور یہ پپلیاں بنانا, ان کو جوڑنا, ان پہ پتہ نہیں کیا کیا کرنا, یہ جائز ہے؟ انہوں نے کہا کہ نہیں. میں کہا تو منع ہے. میں کہا قرآن میں تو نہیں ہے. انہوں نے کہا بی بی قرآن میں ہے. انہوں نے کہا عجیب بات ہے عبداللہ, اتنا بڑا آدمی ہو کر صحابی جلیل اور فقہاء صحابہ میں اتنے بڑے آدمی ہو کر ایسی بات کر رہے ہو؟ میں قرآن صاحب پڑھی ہوئی ہوں الف سے لے کر یہ تک, میں نے کئی دفعہ قرآن پڑھا ہے. کہاں قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ بھویں باریک نہ کرو اور یہ بال نہ نوچا کرو, کہاں یہ تغیر خلق اللہ نہ کیا کرو, اور کہاں یہ لکھا ہوا ہے کہ بالوں کے ساتھ دوسرے بال نہ جوڑا کرو, کہاں یہ لکھا ہوا ہے کہ بالوں کی اپنا چوٹیاں اس طرح نہ, یہ کہاں لکھا ہے قرآن میں؟ میں کہا بی بی قرآن میں ہے, تم جا کے قرآن دوبارہ پڑھو. وہ بی بی چلی گئی. دوسرے دن پھر غصے سے آ گئی اور دو تین اپنی بہنیں کو بھی لے آئی. انہوں نے کہا جی ہم نے سارا قرآن پڑھا ہے, اس میں نہیں ہے. انہوں نے کہا پھر اس کا مطلب ہے کہ تم نے قرآن پڑھا نہیں. انہوں نے کہا جی کیسے؟ انہوں نے کہا قرآن میں تم نے یہ نہیں پڑھا کہ اطیع اللہ و اطیع الرسول؟ تم نے قرآن میں یہ نہیں پڑھا کہ من یطع الرسول فقد اطاع اللہ؟ کیا تم نے قرآن میں یہ نہیں پڑھا کہ ما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا؟ اور کیا قرآن میں تم نے یہ نہیں پڑھا کہ فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا؟ او اب بی بی نے کہا کہ ہاں اب سمجھ آ گیا. انہوں نے کہا بی بی جو حضور نے فرمایا وہ بھی تو قرآن ہی ہے نا.
اپنے گھر سے تو حضور نہیں فرماتے. اور اللہ نے ہمیں حکم دیا کہ جیسے میرا حکم اسی طرح میرے رسول کا بھی حکم مانو, اور جو میرے رسول کا حکم مانے گا اس نے گویا میرا حکم مانا. اور اتنی بڑی بات اگر ہے نا, میرے محبوب اعلان کر دو, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارے ساتھ تمہارا اللہ محبت کرے تو پھر میری اتباع کرو. انہوں نے کہا یہ قرآن میں ہے؟ انہوں نے کہا ہے. انہوں نے کہا اب مسئلہ سمجھ آ گیا؟ انہوں نے کہا ہاں جی اب سمجھ. کہ اگر حضور نے روکا ہے تو وہ بھی قرآن, وہ بھی اللہ کا فرمان ہے, اللہ کا وحی ہے. یہ اللہ کی مرضی ہے کہ وحی جو ہے الفاظ کے ساتھ بھیج دیں یا صرف معانی دل میں اتار دیں. اس لیے ہمیشہ یاد رکھو کہ اب جو آدمی دعویٰ قرآن کا کر رہا ہے اور انکار حدیث کا کر رہا ہے تو کافر ہے. اب اسی طرح مشکل آ گئی کہ بعض ہمارے بھائی انہوں نے کہا جی یہ حدیث میں ہے تو ٹھیک ہے, باقی یہ امام ابو حنیفہ اور امام شافعی اور امام مالک اور امام احمد حنبلی, یہ چار امام, یہ تو بہت بعد میں پیدا ہوئے, تو حضور کے زمانے میں تھے ہی نہیں. ان کی بات ہم کیوں مانیں؟ اور شریف آدمی سے پوچھو کہ امام بخاری تھا حضور کے زمانے میں, امام ترمذی, ابی داؤد, یہ جتنے امام مسلم بڑے بڑے سیاستدا کے حساب, یہ حضور کے زمانے میں تھے؟ یہ تو ان فقہا کے بھی بعد آئے ہیں, ائمہ اربعہ کے بعد آئے ہیں. اس لیے انہوں نے صحابہ کی بات بھی اگر آئی تو انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے, ایک حضرت عمر کا تو عمل ہے لیکن صحابی کی بات ہے نا, حضور کی بات تو نہیں ہے. یہ تو حضرت عمر نے 80 کوڑے کا مسئلہ پیدا کر دیا نا, حضرت عثمان نے دوسری اذان جمعہ کی کہہ دی نا, حضور کے زمانے میں تو نہیں تھی نا. لیکن قرآن پہ بھی نظر نہ کی, حدیث رسول پہ بھی نظر نہ کی. اب قرآن دیکھیں, قرآن کیا کہتا ہے؟ اذا قیل لهم آمنوا كما آمن الناس, لوگوں ایمان لے آؤ جیسے میرے صحابہ ایمان لائے, یہ نمونہ ہے. وَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا, اگر تم بھی ان کی طرح ایمان لاؤ گے تو ہدایت پاؤ گے. ماڈل صحابہ ہے, نمونہ صحابہ ہے. پھر اللہ نے اس سے اور بڑی بات کی, وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمْ. اللہ نے فرمایا جو آدمی اللہ کے رسول سے جھگڑا کرے ہدایت آنے کے بعد اور مومنین کے راستے سے ہٹ کے راستہ اختیار کرے, تو وہ مومنین کون تھے؟ صحابہ. یعنی جیسے رسول کا انکار جو ہے کفر ہے, اسی طرح مومنین کا انکار بھی کفر ہے. کہ وہ آگے ہے, نولہ ما تولا ونصلہ جہنم وساعت مصیرا. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھا کرو کہ جیسے قرآن حدیث کے بغیر سمجھ نہیں آ سکتا, اسی طرح حدیث صحابہ کے بغیر سمجھ نہیں آ سکتی. اسی لیے حضور نے فرما دیا تھا, علیکم سنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین, خبردار میری سنت کو اور خلفاء راشدین کے طریقے کو لازم پکڑو. حضور نے فرما دیا کہ علیکم بالجماع,
جماعت کو لازم پکڑو. حضور نے فرما دیا کہ ید اللہ علی الجماع, اللہ کا ہاتھ جماعت میں ہے. حضور نے فرما دیا کہ لا تجتمع امتی علی الضلالہ, میری امت کبھی گمراہی پہ اکٹھی نہیں ہو سکتی. اور سب سے امت کا اعلیٰ درجہ کون ہے؟ وہ صحابہ ہیں. تو اب یاد رکھیں کہ اگر حضرت عمر نے یہ مشورہ کیا, حضرت علی نے 80 کوڑے کی رائے دی, سارے صحابہ کا اجماع ہو گیا, اس کا درجہ تو وہی ہو گیا جو قرآن و حدیث کا درجہ ہے. اب اس پہ کوئی اعتراض کرے تو اس سے بڑی جہالت کیا ہوگی بھئی. حضرت عثمان کے زمانے میں دوسری اذان شروع ہوئی تو سارے صحابہ وہ اذان سن رہے ہیں نا, اکیلا تم نے تو نہیں سنی, کسی صحابی نے اعتراض نہیں کیا, تو اجماع ہو گیا. خلیفہ راشد کی سنت بھی ہو گئی اور اجماع بھی ہو گیا. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھا کریں کہ اللہ کا قرآن حدیث کے بغیر سمجھ نہیں آ سکتا, حدیث صحابہ کے بغیر سمجھ نہیں آ سکتی, اور احکام و قوانین فقہا کے بغیر سمجھ نہیں آ سکتے. اس لیے بڑے بڑے محدثین جو تھے, یعنی جنہوں نے حدیث کی اعلی کتابیں لکھی ہیں, وہ بھی یہ فرماتے تھے کہ انتم الاطباء ونحن الصیادلۃ, کہ فقہا اصل طبیب تو تم ہو, ہم تو بھائی صید لی ہیں, دوائیں اکٹھی کر کے ہم نے رکھ دی ہیں, اب یہ فیصلہ تم نے کرتا ہے کہ یہ دوا کہاں دینی ہے کہاں نہیں دینی. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں یہ طریقہ ہوتا ہے. اب لیبل کیا ہوگا؟ اہل قرآن, لیکن نتیجہ کیا نکلا؟ منکر حدیث. لیبل ہو اہل حدیث اور انکار ہو فقہ کا, صحابہ کا, اجماع کا, ہر چیز کا, تو اللہ ہدایت عطا فرمائے. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ ہماری یہ جو چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں نا, ان کو پھر دشمن جو ہے وہ دلیل بنا لیتا ہے. ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں, اس کے ہاتھ میں ہتھیار ہے. ابھی جیسے ہمارے پاس لوگوں سے غلطیاں ہوئی نا جی, کہ انہوں نے بھی خلافت اور ملوکیت کے نام سے کتابیں لکھ ڈالی, انہوں نے بھی صحابہ کی غلطیاں نکالی کہ جی حضرت عثمان سے یہ غلطی ہو گئی, حضرت عثمان سے یہ غلطی ہو گئی, حضرت عائشہ سے یہ غلطی ہو گئی. تو نتیجہ کیا نکلا؟ کہ وہ دشمنوں کے ہاتھ میں وہ کتابیں ہتھیار بن گئیں. انہوں نے کہا جی یہ تمہارے اہل سنت نے لکھا ہے, ہمارا کیا قصور ہے؟ تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ یہ اللہ نے ایک سلسلہ بنایا ہے, ایک کڑی سے کڑی جڑی ہوئی ہے, جہاں ایک کڑی توڑ دو پورا ہار ٹوٹ جائے, موتی بکھر جائے. تو اب یاد رکھیں کہ چار سزاؤں کا ذکر جو ہے وہ تو قرآن میں ہے. چور کی سزا کا ذکر قرآن میں ہے, زنا کی سزا کا ذکر قرآن میں ہے, اور ڈاکے کی سزا کا ذکر قرآن میں ہے, اور اسی طرح قذف المحسنات کی سزا کا ذکر قرآن میں ہے. لیکن شرب خمر پر حضور کا عمل موجود ہے اور اس میں اضافہ اجماع صحابہ نے کیا ہے, تو لہذا اس کا بھی وہی درجہ ہے جو اللہ نے قرآن میں اور حدیث میں بیان فرمایا ہے. اب اس کے بعد جناب یہ سمجھیں کہ یہ ساری آیات جو ہم پڑھ رہے ہیں, یہاں چار سزاؤں کا ذکر. ایک سزا تو یہ ہے کہ یہ لوگ جو ہیں ان کو جو قتل کیے جائیں یا پھانسی دیے جائیں, او یو قطع او تو قطع ایدیا ہوں وارجلہم من خلاف, یا ان کا الٹا ہاتھ اور دایاں ہاتھ بایاں پاؤں کاٹا جائے, اور ينفع من الارض, یا ان کو ملک سے نکال دیا جائے. یہ چار سزا. تو اس لیے اب زیادہ اس میں نہ جائیں, بس علماء نے اس کی ایک تفصیل کر دی کہ اگر قتل کیا ہے صرف تو قتل کیا جائے, قتل کیا ہے اور مال بھی لوٹا ہے تو سولی دیا جائے, اگر صرف مال لوٹا قتل نہیں کیا ہے تو ہاتھ پاؤں کاٹا جائے, اگر قتل بھی نہیں کیا مال بھی نہیں لوٹا ہے صرف یعنی ایک ڈر پیدا کیا ہے, ڈرایا ہے مسلمانوں کو کہ ڈاکو آئے اور ڈاکو آئے اور ڈاکو آئے, تو ان کو پھر اس ملک سے نکال. یہ چار سزاؤں کا ذکر. اور یہ آیات جو ہیں کیوں نازل ہوئیں, ان کا سبب کیا تھا؟
اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ان فو من الارض کہ اس کو ملک سے نکال دو، کمانا ہے قید میں ڈال دو، کیونکہ اگر ملک سے نکالو گے تو وہاں بھی جا کے یہی کچھ کرے گا جو ہمارے یہاں کر رہا ہے، تو جو اپنے لیے برا سمجھتے ہو دوسروں کے لیے اچھا سمجھ رہے ہو، بند کرو اس کو. ایک روایت مبارک تو یہ ہے کہ قبیلہ اقل و ارینا، یہ دو قبیلے ہیں، ان کے کچھ لوگ آئے مدینہ منورہ میں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر اسلام دیا. لیکن وہ اللہ کے بندے جو ہیں منافق تھے. اب علم غیب تو اللہ کے پاس ہے نا، حضور نے تو ظاہر کو دیکھنا ہے، ابھی کلمہ پڑھ رہے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے. اب بھی دیکھو نا جی، اگر کوئی آدمی قادیانی ہو تو اس کے ماتھے پہ تو نہیں لکھا ہوتا قادیانی، نماز پڑھ رہے ہیں روز، ہمیں کیا پتا ہے. وہ تو جب کوئی عقیدے پر بات ہوگی اور اس کے اندر سے وہ ہمیں راہ نکلے گا تو ہم سمجھیں گے یہ تو کافر ہے، مرتد ہے. تو بہرحال وہ قبیلے کے لوگ جو تھے حضور کی خدمت میں آئے، آٹھ نو آدمی تھے. کچھ دنوں کے بعد ان کو مدینہ منورہ کی فضا راس نہ آئی اور ان کے پیٹ جو تھے نا وہ بڑھنے لگ گئے. اس کو اطباء کہتے ہیں مرض استسقاء. اس نے جتنا پیتے جاؤ پیتے جاؤ پیتے جاؤ اور اس کے بعد پیٹ جو ہے بڑھتا جاتا. حضور پاک نے حکم دیا کہ ان کو لے جاؤ، اور مدینہ منورہ سے دور ایک جگہ تھی جہاں صدقے کے اونٹ رکھے جاتے تھے، بیت المال کے اونٹ جو ہیں وہیں جمع ہوتے تھے. حضور میں ان کو وہیں لے جاؤ اور یہ وہاں رہے. فشربوا من البانها وابوالها، اور ان کو اونٹوں کا پیشاب بھی پلاؤ اور دودھ بھی پلاؤ. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ مرض استسقاء جو ہے یہ اس کا علاج ہے، یا جیسے آج کل اللہ معاف کرے ہائپرٹائٹس ہے، یہ اس کا بھی علاج ہے کہ اونٹنے کا دودھ اور اس کا پیشاب. اسی لیے امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، جن کی فقہ اس ملک میں ہے، انہوں نے اسی سے استدلال کیا کہ بھائی بول مایو کل لحم ہو جو ہے وہ پاک ہوتا ہے، یعنی وہ جانور جس کا گوشت کھانا حلال ہے اس کا پیشاب بھی پاک ہے. اور یہ بڑا مسئلہ ہے، بہت سارے لوگ اس طرف ہیں. اسی حدیث سے انہوں نے استدلال کیا کہ حضور نے فرمایا کہ اشربوا من البانها، اگر پلید ہوتا تو پلید چیز کے پینے کا حضور کیسے حکم دیتے. اس کا مطلب ہے یہ پاک ہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ بات جو ہے یہ بطور علاج ہے، وہ بیمار تھے ان کو علاج کے لیے یہ چیز بتائی گئی. علاج میں جیسے آج بھی کئی چیزیں حرام جو ہیں وہ حلال ہو جاتی ہیں. اب دیکھتے نہیں کہ آپ یہاں جتنے علاج ہو رہے ہیں، جتنے دوائیں ہیں سب میں الکحل ہے، جتنے کف سیرپ ہیں کھانسی کی شربتیں ہیں ان سب میں الکحل ہے. کسی میں کوڈین ہے، کسی میں پیپسین ہے، کسی میں کیفین ہے، وہی ساری منشیات ہیں، وہی بلائے ہیں. اسی لیے تو آدمی پیتا ہے کھانسی رک جاتی ہے، وہ اس لیے اس کا نہیں اثر، وہ اسی کا اثر ہوتا ہے. تو بہرحال امام صاحب فرماتے ہیں کہ اللہ کے بندے وہ تو ایک تو منافق تھے، دوسرا یہ ہے کہ وہ بیمار تھے، بطور بیمار علاج بتایا گیا ہے. ورنہ امام صاحب فرماتے ہیں کہ اس واقعے کے علاوہ اور کوئی ایک واقعہ بتائیں بطور دلیل کہ کسی تندرست آدمی نے بھی پیشاب استعمال کیا ہو، پھر تو ٹھیک ہے.
کوئی جھگڑا نہیں. جب حدیث آ جائے تو پھر جھگڑا کس بات کا. بہرحال وہ ٹھیک ہو گئے. ٹھیک ہونے کے بعد ان بدبختوں نے کیا کیا کہ حضور کے غلام جو تھے یعنی صدقے کے اونٹوں کے محافظ جو تھے ان کو قتل کیا, بلکہ ان کی آنکھوں میں بدبختوں نے چاقو سے حملے کیے اور ان کو ٹکڑے ٹکڑے کیا حضور کے غلاموں کو, اور اونٹ بھگا کے سارے لے گئے. حضور کو خبر لگی, آپ نے صحابہ سے حکم دیا کہ فوراً تیز رفتار گھوڑوں پر ایک صحابہ کا دستہ جائے, یہاں ہے ان کو پکڑو. اب وہ تو اونٹوں پر تھے نا جی. صحابہ کے پاس جب گھوڑے آئے, ہر عربی النسل گھوڑے, وہ تو دنیا میں ایک ضرب المثل ہے نا. آج بھی دنیا میں عربی النسل گھوڑے کا کوئی بندہ مقابلہ نہیں کر سکتا. عربی النسل انسان کا بھی تو کوئی مقابلہ نہیں, حضور بھی تو عربی تھے نا, کون مقابلہ کر سکتا ہے. اسی لیے حضور نے فرمایا حب العرب من سلاسن, تین وجہ سے عربوں سے محبت رکھا کرو, کہ انا عربی, میں عربی ہوں, اور اللہ کا کلام عربی میں ہے, اور لغت اہل جنہ جو ہے وہ بھی عربی ہوگی. تو صحابہ نے ان کو پکڑ لیا, حضور نے فرمایا ان کو گرفتار کرو, ان کو جیل میں ڈالو, اور اس کے بعد حضور نے حکم دیا کہ ان کو قتل بھی کرو اور لوہے کی سلاخیں آگ میں گرم کر کے ان کی آنکھوں میں پھیرو, جیسے ان بدبختوں نے کیا. تو بعض علماء نے فرمایا کہ اسی واقعے پر یہ آیت محاربہ نازل ہوئی کہ انما جزاء الذین یحاربون اللہ ورسولہ, یہ آیت نازل. تو ایک قول یہ ہے, اور دوسرا قول یہ ہے کہ ایک آدمی تھا, اس کا نام تھا ابو برزہ الاسلمی, اس کا حضور نے اس سے معاہدہ کیا. حضور نے فرمایا دیکھو بات سنو, تم ہمیں تنگ نہ کرو, ہم تیرے دشمنوں کی مدد نہیں کریں گے تیرے خلاف, لیکن تم مسلمانوں کو نہیں چھیڑو گے. سنگا ٹھیک ہے, لیکن وہ بدعہد نکلا, اس نے مدینہ منورہ کے راستے پہ اپنا ڈاکوؤں کا جتھا بنایا اور جو بھی مسلمان گزرتے لوٹ لیا. تو اللہ نے یہ آیات, یہ قانون نازل فرمایا کہ بھی ان ڈاکوؤں کا کیا, جو زبردستی ڈاکہ مار کے سب کو چھین لیتے ہیں, مال بھی چھین لیتے ہیں اور تعرض پہ قتل بھی کر دیتے ہیں. تو بعض علماء نے فرمایا کہ یہ آیات مبارکہ جو ہیں اس واقعے پہ نازل, کہ یہ کوئی اعتراض نہیں, یہ واقعہ بھی ہوا, وہ واقعہ بھی ہوا, اکل اور ارینا والا واقعہ بھی ہوا, اور یہ ابو برزہ الاسلمی والا واقعہ بھی, یہ دونوں واقعات ہو سکتے ہیں, وہ ضروری نہیں ہے کہ ایک سبب ہو. تو اللہ نے قرآن مقدس میں یہ آیات نازل فرما دی. اب ایک بات یاد رکھ لیں, ذہنوں میں بٹھا دیں, کہ جو حدود ہیں ان میں تو سفارش نہیں چلتی. حدود اللہ کبھی تبدیل نہیں ہوتا. اور حدود اللہ کا جو حکم ہے اس میں نص قطعی ہے, کوئی رد بدل نہیں. قصاص جو ہے قتل کا بدلہ, وہ دیکھنا پڑے گا قتل عمد ہے یا قتل خطا ہے. اگر قتل خطا ہے تو دیت ہے, اس میں قتل نہیں کیا جائے گا, دیت لی جائے. اچھا اگر مقتول یا اس کے ورثہ, دیت بھی معاف کر دیں ان کی مرضی. اور اگر قتل عمد ہے, عمد دن قتل کیا گیا, نیت کر کے, ارادہ کر کے, انتظار کر کے, ڈھونڈ کے مارا گیا ہے, بہت بڑا گناہ ہے. اللہ نے قرآن میں بتلایا ہے وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمْ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعْنَهُ وَعَدَّ لَهُ عذاب مہینا. اللہ نے فرمایا جو بندہ کسی مومن کو آمدن قتل کرے, اللہ فرمایا اس کی جزا جہنم ہے اور ہمیشہ جہنم میں رہے گا. کسی حالانکہ ہمیشہ جہنم میں تو کافر رہتا ہے. اور صرف غضب اللہ, اللہ کا غضب ہے, اللہ کی لعنت ہے, اللہ نے اس کے لیے بڑا اہانت والا عذاب تیار رکھا ہے. تو قتل جو ہے یہ بڑی
سخت جرم ہے. اب اس کا بدلہ کیا ہوگا؟ قصاص. کہ وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ, کہ قتل کا قتل, اور قتل کس سے ہوگا؟ تلوار سے. لا قوت الا بالسيف. اب اس کے بعد جو ہے یاد رکھیں کہ قتل عمد میں بھی اگر مقتول قاتل کو معاف کر دے تو اس کے اختیار ہے, معاف کر سکتا. اگر وہ خود دیت لینے پہ راضی ہو جائے مقتول کے وارث تو دیت بھی لے سکتے, لیکن سمجھو بات, حدود میں نہیں ہو سکتا کہ ایک چور نے چوری کی پکڑا گیا حکومت میں آ گیا, اب وہ گھر والے کہیں کہ جی ٹھیک ہے ہم نے اس کو معاف کیا نہیں, اس کے سزا حدود اللہ میں نہیں چھوڑا جائے. کہ جی ہم نے معاف کر دیا, نہیں تمہارے معاف کر دیں گا, کوئی اعتبار نہیں. اب حدود اللہ جو ہے, جیسے زنا ہے, اب وہ لڑکی کے والدین کہتے ہیں کہ ہم چلو ہو گیا جی, جوانی میں غلطی ہوتی ہے ہم نے معاف کر دیتے ہیں, سزا ہوگی, یہاں کوئی نہیں معاف کر سکتا. حدود اللہ میں کوئی تغیر تبدل نہیں ہو سکتا. تو یہ سارے قوانین اللہ نے قرآن پاک کی اس مقدس آیات مبارکہ میں بیان فرمائے ہیں, اور یہ احکام حضور کے زمانے سے لے کر آج تک اور قیامت تک ہیں, اس میں کوئی رد و بدل نہیں. باقی دشمنوں کا یہ کہنا کہ جی مجرم تو نفسیاتی مریض ہوتا ہے, وہ قابل رحم ہوتا ہے, اس پہ رحم کرنا چاہیے, یہ ہاتھ کاٹنا اور قتل کرنا اور یہ تو وحشیانہ سزائے ہیں. اچھا یہ اعتراض کرنے والے کون ہیں؟ جنہوں نے لاکھوں انسانوں کو تحطیب کر دیا ہے, لاکھوں انسانوں کو جنہوں نے دو ایٹم بم گرا کے 80 لاکھ بندے کو ختم کر دیا, وہ اعتراض کر رہے ہیں قانون ہے قرآن کے قانون پہ, جی ہاتھ کاٹ تم 80 لاکھ بندہ مار دو تو کوئی اعتراض نہیں. عجیب بات ہے, تم کیا کر رہے ہو فلسطین میں؟ یہ سب جائز ہے, صرف ہاتھ کاٹنا وحشیانہ سزا ہے. تم کیا کر رہے ہو شام میں؟ تم نے کیا کیا ہے فلسطین میں, عراق میں, کشمیر میں؟ روزانہ بندوں کو مارا جاتا ہے, 1, 2, 3 نہیں لاکھوں, 10 لاکھ بندہ ختم ہوا, 435 بلین ڈالر خرچ ہوئے بندوں کے مارنے کو. یعنی ٹھنڈے دل سے یہ جتنی جنگیں ہوئی ہیں نا, جنگ عظیم دوم کے بعد بھی دیکھ لیں, ان ساری جنگوں کا جو خرچہ ہے یہ پیسے اگر تقسیم کر دیے جاتے تو پوری دنیا میں کوئی غریب نہ ہوتا, پوری دنیا میں کوئی بندہ بھوکا نہ مرتا. جو لاکھوں انسانوں کے قاتل ہیں, جو ایسے ایسے گیس بنا رہے ہیں کہ بس چپ کر کے گیس چھوڑ دو بندے ختم, جو ایسے ایسے کیمیکل پوائزن بنا رہے ہیں کہ وہ صرف علاقے کے کنویں میں ڈال دو پینے والے پانی آہستہ آہستہ بھرتے جائیں گے, جو ایسے وائرس بنا رہے ہیں کہ تمہارے فصل, دیکھا کہ مسلمانوں کے فصل تو بڑے اچھے ہو رہے ہیں, کپاس اچھی ہو رہی ہے, انہوں نے کہا اچھا وائرس چھوڑ دو. اور وائرس کیسے آیا؟ کھاد کے رنگ میں آیا. وائرس کیسے آیا؟ سپرے کے رنگ میں آیا. سپرے بھیجا کہ یہ وائرس سے بچائے گا, الٹا وہ وائرس پھیلا رہا ہے. یہ ظالم, یہ جابر, یہ مکار, یہ غدار, یہ مجرم انسانیت اسلام کے قانون پہ اعتراض کرتے ہیں. وَلَا نَقُولُ إِلَّا لَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ. آپ کا ایک شاگرد ہے, جدے گیا ہے, کوئی کام ہے, اللہ سب کی جائز کام جو ہیں ان کو آسان کرے اور مشکلات حل فرمائے. میرے ساتھ جو لوگ کمرے میں رہتے ہیں وہ نماز نہیں پڑھتے, اور میں ان کو کہتا ہوں نماز کے, وہ کہتے ہیں آپ ہمیں کہا بھی نہ کریں, ایسے لوگوں سے الگ ہو جائیں, ان کے ساتھ رہنا جائز نہیں.
کیونکہ طاقت تمہارے پاس نہیں ہے, زبان سے تم کہتے ہو نہیں مانتے, تو اب ان سے دور ہونا باقی رہ گیا. دور چلے جائیں, کسی اور کمرے میں چلے جائیں, آپ کو باہر سونا پڑ جائے برداشت کر لیں, لیکن ایسے لوگوں کے ساتھ رہنا جو ہے وہ بالکل ناجائز. میں نے چھٹی پہ جانا ہے پاکستان, تو جانے سے ایک دن پہلے طواف الوداع. طواف الوداع کا معنی ہی یہ ہوتا ہے کہ آخری دن کیا جائے, اَن یکون آخر العہد بالبیت الطواف, کہ سب سے آخری کام طواف کریں اور جائیں. میرا ایک مسئلہ ہے, مجھے آپ دس منٹ دے دیں تو میں جب جاؤں گا آ کر بس بات کر لیں, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے, کوئی مشکل نہیں. ابھی میں جب فارغ ہو جاؤں درس سے میرے ساتھ چلتے جائیں بات کر لیں, یا جہاں میں نماز پڑھوں گا عشاء کی وہاں نماز پڑھ کے بعد میں کہہ دیں, کوئی پابندی تو نہیں ہے میرے پاس کہ بھئی جب چاہیں بات کر لیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم. یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا حی یا قیوم یا ذو الجلال والاکرام, یا الہنا الہ کل شیء الہ واحد لا الہ الا انت, اللہم انت رب یسر لکل یسیر وانت علی کل شیء قدیر. اللہم یسر امورنا یسر امورنا یسر امورنا وفرج همومنا اقض عنا دیوننا. اللہم اشفنا واشف مرضانا وارحم موتانا واستجب دعانا ولا تخیب رجاءنا برحمتک یا ارحم الراحمین. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم, اللهم اغفر أمة محمد صلى الله عليه وسلم, اللهم استر أمة محمد صلى الله عليه وسلم, اللهم اجبر أمة محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة عذاب النار. يا الله تمام بلاد الإسلامية کی حفاظت فرما, یا اللہ اس بلد الامین کی حفاظت فرما, یا اللہ مسلمان جس ملک میں ہیں ان کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت فرما. یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین, لا تجعلنا من القانتین ولا تردنا عن بابک خائبین. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.